अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है, पाकिस्तानी सियासत में ऑडियो लीक्स की इस वक्त दोबारा लपेट में आ चुकी है। प्रोग्राम के पहले से मैं बात करेंगे हुकूमत जो उन ऑडियो लीक्स की तहकीकात के हवाले से कमेटी बना रही है, ये मामला किस तरफ जाएगा। इसके बाद गुफ्तगू होगी एक ऐसे देश की जहां 4 सालों में 6 वज़ीर खजाना आए हैं, पाकिस्तान की ही बात कर रहे हैं, तो कैसी मौशी पॉलिसीज, कैसा पॉलिटिकल तसलसल और कैसे कोई तरक्की हो सकती है ऐसे मुल्क में। आखिर में वफाकी काबीना जो है वो तकरीबन सेंचुरी के करीब है और लगता ऐसे ही है कि जितनी तेजी से इसमें लोगों को शामिल किया जा रहा है वो वक्त दूर नहीं कि जब हम ये सेंचुरी का मार्क छू लेंगे। याद रखें ये उस वक्त में है जहां हुकूमत कहती है कि हमारे पास जहर खाने के पैसे भी नहीं है। आज की सबसे पहली खबर जो हम शामिल करेंगे वो ये है कि हमने ये तय कर लिया है कि ये जो ऑडियो लीक्स हुई हैं जहां पे इमरान खान साहब गुफ्तगू कर रहे हैं आजम खान अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी से, उस हवाले से एक FIA की कमेटी तश्कील दी जाएगी जो इन तमाम ऑडियो लीक्स की जो तहकीकात हैं वो करेगी। तो आज ये समरी जो है कैबिनेट के सामने पेश की गई और सर्कुलेशन के थ्रू उसको करा लिया गया पास। अब ये जो कमेटी बनेगी इसमें शमूलियत कौन लोग करेंगे, इसकी कॉन्स्टिट्यूशन क्या होगी, इसमें किस किस्म के इदारों पे किस तरह के लोगों को शामिल किया जाएगा, ये तफसीलात आना जरूरी है। लेकिन बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि हम तहकीकात का खैर मकदम तो करते हैं लेकिन हम चाहते हैं कि ये सुप्रीम कोर्ट के फोरम से किया जाए। बहरहाल ये बड़े इंटरेस्टिंग बात है, ये टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। कल मरीम नवाज साहिबा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने बड़ी अपनी उकताहट का मुजाहरा किया कि क्यों नहीं होती कार्रवाइयां इमरान खान साहब के खिलाफ जब इतना मवाद मौजूद है। उनका तो कहना था कि भी तहकीकात की भी जरूरत नहीं है। बहरहाल क्या कहा मरीम बीबी ने, सुनी। 2000 मिनरल वाटर की बॉटल्स जैसे आप उठा के ले गए, इसी तरह आप साइफर की कॉपी भी उठा के ले गए। कमेटी बनी है कल इसकी इन्वेस्टिगेशन के लिए। ये मामला इन्वेस्टिगेटेड है, इस मामले में इन्वेस्टिगेशन की जरूरत नहीं है। जो शख्स अपने मुंह से इतराफ कर रहा है उसके बाद आपको इतराफ गुनाह के बाद आपको और क्या सबूत चाहिए। हाँ, एक रस्मी कार्रवाई होती है, आप मुजरिम को एक मौका देते हैं, उसकी भी बात सुने, आजम खान साहब, असद उमर साहब की बात भी सुने, शाह महमूद कुरैशी साहब की बात भी सुने। उनको एक एक मौका मिलना चाहिए लेकिन जुर्म साबित करने की जरूरत नहीं है। वो ये ऑडियो सबूत है। सो मरियम बीबी की अदालत में तो किसी जुर्म को साबित करने की भी जरूरत नहीं है। उन्होंने कल जब अपने एक नाराजगी का इजहार किया तो अगले ही दिन झट से हमने देखा कि ये समरी आई और कैबिनेट से साइन भी हो गई, कमेटी भी बन गई और कहा गया कि इसमें हम जल्द से जल्द तहकीकात करके नतीजा भी सामने लेकर आएंगे। ख्वाजा आसिफ और राना सनाउल्लाह साहब क्या क्या नहीं सियासत की दश्त में उन्होंने देखा, लेकिन शायद ये वक्त भी उनको ही देखना नसीब होना था कि इमरान खान पे आर्टिकल 6 का केस बनाने का मुतालबा उन्हीं से करवाया जाए। ये जरा सुनिए। मुझे उम्मीद है पार्लियामेंट इसके खिलाफ आर्टिकल 6 का रेफरेंस दायर करने का फैसला करेगी। इस वक्त जो मवाद उनके खिलाफ मुख्तलिफ केसेस में और खुसूसन ये जो ऑडियो लीक्स में उनकी इस वतन के साथ जो है उसके मफादात को नुकसान पहुंचाने की मैं समझता हूँ एक बड़ी कंक्लूसिव किस्म की शहादत जो है सामने आ गई है। आर्टिकल 6 का और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी का जो है वो बना बनाया केस है और इसके ऊपर मूव करना चाहिए। गद्दारी के फतवे तो हम बहुत ही मजे से यहाँ पर एक टॉफियों की तरह एक दूसरे को बांटते रहते हैं और ऐसा ही कुछ कर रही है मौजूदा कैबिनेट। मरियम बीबी भी कहती हैं कि कार्रवाई होनी चाहिए, हर सूरत में होनी चाहिए, वरना ये गद्दारी होगी। जैसे ट्रंप के घर पे छापा मार के उसके घर से ये जो सीक्रेट या सेंसिटिव डॉक्यूमेंट्स है वो बरामद किए थे, इसी तरह बनी गाला वहां पर भी रेड होना चाहिए। राना साहब, हैरान हूं मैं अपने ऊपर भी, इस मुल्क के सिस्टम के ऊपर भी कि ऐसा शख्स आज भी खुला फिर रहा है। इसे गिरफ्तार किया जाए, इसे प्रोसिक्यूट किया जाए। जो आइन की खिलाफ वर्जी की गई, जो कानून की धज्जियां उड़ाई गई, वो सब चीजों का जिम्मेदार एक इंसान है और उसका नाम है इमरान खान। इसकी माफी नहीं है। हम गद्दारी करेंगे अगर हम इसको लॉजिकल कंक्लूजन पे नहीं लेके जाएंगे। इसी सारे मामले पर बात करेंगे। अतर काजमी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सईद काजी साहब मौजूद है, बहुत शुक्रिया। अतर, मुझे सिर्फ ये बात समझ में नहीं आ रही कि ये जो साइफर वाला मामला था सारा, ये तो कहीं बैकग्राउंड में चला गया था, यकदम ऑडियो लीक्स आती हैं, ये दोबारा नेशनल डिस्कोर्स में, ये मेन स्ट्रीम मीडिया पे ये मामला दोबारा हाईलाइट हो जाता है। ये कौन चाहता है कि भाई ये मामला जो है ये उछलता रहे और इससे क्या ज्यादा फायदा सियासी तौर पे PMLN को पहुंच रहा है या इमरान खान साहब को उससे फायदा पहुंच रहा है? देखिए, दोनों जमातों की कोशिश होती है कोई भी ऐसा मामला उससे ज्यादा पॉलिटिकल माइलेज
لی جائے، مائلیج لی جائے، اور موجودہ جو اس وقت حالات ہیں اس میں مجھے لگتا ہے کہ پی ایم ایل این کو یہ لگتا ہے کہ سائفر کے معاملے کو ہم اپنے بینیفٹ کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. اس سے ہم عمران خان صاحب کو، جس طرح آپ نے بھی اپنے شروع میں مختلف شارٹس چلائیں جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ غداری ہے، آرٹیکل 6 کا مقدمہ درج ہونا چاہیے، اس میں ہمارے وزیر دفاع کا بھی آپ نے بیان سنایا. یہ وہی وزیر دفاع ہیں جو چند برس قبل آپ کے چینل پہ بیٹھ کے ایک اور چینل کے بھارت کے ساتھ تعلقات کا ذکر کر رہے تھے. ادھر بھی بیچ میں غداری کا عنصر تھا. تو میرے خیال میں یہ بڑا انفارچونیٹ ہے. جہاں تک تحقیقات کا تعلق ہے، دیکھیں تحقیقات ہوں گی تو تبھی چیزیں کلیئر ہوں گی. ہو سکتا ہے کہ خان صاحب کا جو موقف ہے وہ درست نہ ہو سکتا ہے جو حکومت کا موقف ہے وہ بھی درست نہ ہو. اب اس کا فیصلہ کون کرے گا؟ اس کا فیصلہ تحقیقات ہوں گی تو ہوگا. لیکن ایشو کیا ہے؟ کچھ دن تک، چند ہفتے پہلے تک جب کوئی بھی شخص تحقیقات کی بات کرتا تھا تو یہ کہتے تھے کہ 2 دفعہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا ہم نے اجلاس بلایا، اس میں اعلامیہ آیا، حساس اداروں نے وہاں پہ بریفنگ دی، تو سائفر کے معاملے پہ تو تحقیقات مکمل ہو چکی ہیں. اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ سائفر ہی غائب ہو گیا ہے. صحیح بات ہے. تو میرے خیال میں یہ لگتا تو ایسے ہی ہے کہ یہ ایک سیاسی بیانیہ ہے، لیکن بڑا انفارچونیٹ ہے. اس میں اگر آپ دیکھ لیں دونوں طرف سے کچھ باتیں ایسی کی جا رہی ہیں جو قطعاً بھی پاکستان کے مفاد میں نہیں. بالکل، جو اس معاملے میں یہ جو نیریٹو ہے یہ ایسی طرف چل پڑا ہے جہاں پہ نقصان تو ملک کا ہی ہے نا. یہ جو اگر لیکس ہوتی ہیں، وزیر اعظم کے ہاؤس کی ایک سینکٹیٹی ہوتی ہے، وہاں ہونے والی کانورسیشن بہت پرائیویٹ ہوتی ہے. میں تو حیران ہوں سعید قاضی صاحب، بجائے اس کے کہ آج سب یہ بیٹھ کر اس تحقیق کرنے کا مطالبہ کرتے کہ بھائی یہ ہیکنگ کیسے ہو رہی ہے، یہ چیزیں لیک کیسے ہو رہی ہیں. یہاں پہ نہ صرف اونرشپ لی جا رہی ہے اپنی آڈیوز کی، بلکہ تحقیق اس بات پر ہو رہی ہے کہ اس آڈیو کا کانٹینٹ کیا ہے. میں یہ نہیں کہتی کہ وہ نہیں ہونا چاہیے، لیکن کہیں نہ کہیں سیاسی جماعتوں نے کہا ہے کہ بھائی ٹھیک ہے، یہ ٹیپ ہوتی ہے، یہ لیک ہوتی ہے تو ہوتی رہے. اس کی تحقیق کی نہ ضرورت ہے نہ ان کی کوئی خواہش ہے. دیکھیں ماریا، یہ ایک عجیب نہ موکری اور ایک مذاق چل رہا ہے. یہاں کی کون سی پولیٹیکل پارٹی ہے جو جا کے وہاں پیسے دے کے، ہمارے قیمتی پیسے دے کے لابینگ کرتی ہے وہاں جا کے؟ کون سا آئنسٹائن ہونا ضروری ہے اس بات کا پتہ کرنا کہ ہمارے اور امریکہ کے تعلقات میں کتنی برابری ہے اور کتنی برابری نہیں ہے؟ کس نے نہیں سنا تھا جب پرویز مشرف کو کہا گیا تھا کہ وی ول بوم یو انٹو دی اسٹون ایج، اینڈ واٹ ہیپنڈ، وہ اس کے بعد وہ آپ کے سامنے تھا. کون سا ہمیں بہت بڑا کوئی جو ہے وہ حکیم لقمان چاہیے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ اسے چھپا رہنے دیں تاکہ سب کے مفاد میں رہے. ہمیں اندازہ ہے ہماری اوقات کا. اور دوسری بات یہ کہ یہ 600 کنٹراڈکشن. اچھا بھائی عمران خان نے گم کر دیا، بڑا اتنا قیمتی ڈاکیومنٹ تھا، یہ تو ہمیں دنیا کے کسی عجائب گھر میں رکھنا تھا. تو ارے بھائی جو سپریم کورٹ میں بھیجا ہوا ہے ان کے چیف جسٹس صاحب سے لے لیں. نیشنل سیکیورٹی کونسل میں جو ڈسکس ہوا تھا اور جو اس پہ فائنڈنگز آئی تھی وہ نکال لیں. بات کیا ہے؟ یہ جو آئے ہیں کوئی کام کرنے کے قابل نہیں ہے، کچھ ان کے پلے نہیں ہے کہ اس ملک، یہ ملک جو ہے یہ مسلسل سلائڈ کر رہا ہے، ایک معاشی دلدل میں گھس رہا ہے. اس میں یہ جعلی قسم کی قیمتیں اوپر نیچے کر کے ہمیں باور کروا رہے ہیں کہ بہت بڑے اکنامک وزٹ آ گئے ہیں. تو بات کیا ہے؟ مجھے یہ جاننے کی ضرورت نہیں ہے کہ امریکہ میرے ملک میں مداخلت کرتا ہے یا نہیں کرتا. میرا مسئلہ تو یہاں پہ روٹی ہے، یہ میرے ڈالر کی قیمت ہے، یہ پیٹرول کی قیمت ہے جو تمہارے قابو میں نہیں آ رہی، اور تمہاری وہ سب سروس ہے. اور اوپر سے ایک اور بات ہمیں ایک اور بڑا مربیانہ انداز میں بتایا جاتا ہے، فضائل غلامی امریکہ پر بتائے جاتے ہیں. یہ جو ہمارا ویسٹرن لبرل 2 ڈگریاں لے آتا ہے آکسفورڈ اور کیمبرج سے، جس کے بارے میں میرا خیال ہے کہ خاصا ذہنی طور پہ مجروح کر کے بھیجتی ہیں، اپنے کل پرزے بنا کے بھیجتی ہیں یہاں پہ، وہ ہمیں یہ بتاتے ہیں جناب بڑا یہ ضروری ہے آپ کی جو غلامی ہے، یہ ہمیں بتاتے ہیں. گویا کوئی اس گلوب پہ کوئی ملک نہیں جنہوں نے یہ غلامی نے توڑی ہو. اگر بولیویا جیسے ملک نے یہ غلامی توڑ دی ہے جو دنیا کا سب سے غریب ملک ہے اور سب سے کم مسئلہ رکھتا ہے، تو ہم نہیں توڑ سکتے. اصل کام یہ کر نہیں سکتے. اس میں ہمیں گھسایا ہوا ہے. ہمیں اس یہ جو آپ کا جو آ گیا ہے یہ مجھے سائفر والی جو بات ہے نا، مجھے تو یہ بڑی اس پہ ہنسی آ رہی ہے کیونکہ اس کو عمران خان صاحب نے مارکیٹ میں انٹروڈیوس کرایا، سارا نیریٹو خان صاحب نے یہ اس کو بنایا، یہ انہی کی وکٹ پہ جا کے کھیلتے ہیں بار بار. بھائی اگر آپ کوئی متبادل بیانیہ لے کر آئیں، جو ایک نیریٹو خان صاحب سیٹ کرتے ہیں، وہ اسی میں ایک ریئیکٹو پالیٹکس نظر آتی ہے مجھے پی ڈی ایم کی. اس ملک کی پرائیورٹیز اس وقت یہ ہے کہ بھائی ایک پاپولر لیڈر کو مین سٹریم سیاست سے نکال دیا جائے. ایسا ماضی میں کیا نہیں ہوا ہے،
لیکن کیا اس وقت ملک اطر اس بات کا متحمل ہو سکتا ہے کہ بھئی بجائے اس کے کہ ہم یہ ماحول پیدا کریں کہ تمام لوگ سیاست کے اندر آرام سے بیٹھ کر اپنی کانسٹیچوئنسی کی ریپرزنٹیشن کر سکے، ہم ایک لیڈر کو میدان سے باہر نکال دینا چاہتے ہیں، چاہے اس کے لیے غداری یا آرٹیکل 6 کا استعمال ہی کیوں نہ کرنا پڑے؟ دیکھیں اس میں ہماری ایشو کیا ہے؟ ایشو یہ ہوتا ہے کہ جو آپ کا کوئی بھی حریف ہوتا ہے آپ اس کو ایک سرٹن ریسپیکٹ دیتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ جناب اس کی سرٹن کوالٹیز ہیں، اس کے ساتھ ہم نے ڈیل کرنا ہے۔ خان صاحب نے اپنے جو ان کے حریف ہیں ان کو کوئی رسپیکٹ نہیں دی، اور یہ جو سب لوگ ہیں انہوں نے شیئر اپنی ایروگنس میں، اپنے زوم میں، انہوں نے کبھی عمران خان کو سیاستدان مانا ہی نہیں ہے۔ یہ اگر اس کو آؤٹ کرنا چاہتے ہیں، نااہل کروانا چاہتے ہیں، یہ کہتے ہیں وہ تو سیاستدان ہی نہیں ہے، لیکن حالت یہ ہے کہ یہ سب لوگ اکٹھے ہو گئے اس کا مقابلہ کرنے کے لیے، اور ان کا المیہ بھی وہی ہے جو اس وقت بہت ساری چیزوں میں ہمیں نظر آتا ہے، وہ صحافت میں بھی نظر آتا ہے، سیاست میں بھی نظر آتا ہے۔ یہ ابھی تک 90 اور 80 کی دہائی میں پھنسے ہوئے۔ کچھ دن پہلے مریم بی بی ٹی وی پہ بیٹھ کے پریس کانفرنس کر رہی تھی کہ یہ ایسا تو کوئی خط ہی نہیں ہے، یہ تو بالکل جھوٹ ہے، یہ اس کا تو نام و نشان نہیں ہے، روز عمران خان کا جھوٹ پکڑا جا رہا ہے۔ آج وہ یہ کہہ رہی ہے یہ قومی کاغذ ہے، یہ قومی امانت ہے، اور وہ کلپ نیچے بچے ٹویٹر پہ ان کو ساتھ شیئر کر کے دکھا رہے ہیں، پھر یہ کہتے ہیں کہ نوجوان بد تہذیب ہیں۔ بھائی یہ وہ دور نہیں ہے کہ 2 کالم کی خبر لگے گی، آپ کا بیان چھپے گا اور آپ بیانیاں بنا لیں گے۔ اس دور کے اندر جو بھی بات چاہے وہ خان صاحب کریں یا یہ لوگ کریں، ساری باتیں ریکارڈ کا حصہ بنتی ہیں اور بار بار لوگ دیکھتے ہیں۔ ان سب کو سوچنے کی ضرورت ہے۔ دیکھیں یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ ہر جماعت میں جو ہے وہ غدار ہی ہیں، ان کے اندر جینون ڈیموکریٹس دونوں طرف موجود ہیں۔ تو انہوں نے فیصلہ یہ کرنا ہے کہ یہ فیصلے کون کرے گا اس ملک میں۔ اگر خان صاحب کو بھی یہ یقین ہوتا نا کہ حقیقی آزادی عوام نے لے کے دینی ہے تو خان صاحب ابھی تک عوام لے کے آ چکے ہوتے، ان کو پتا ہے کہ عوام تیار ہے۔ تو خان صاحب بھی ان کو بھی پتا ہے کہ میں بال کراؤں گا تو وکٹ نہیں گرے گی، وکٹ مضبوط ہے، وکٹ پکڑ کے کوئی بیٹھا ہوا ہے، وہ انتظار کر رہے ہیں کہ وہ کیپر وہاں سے ہٹے۔ تو یہ ان سب لوگوں نے فیصلہ کرنا ہے، چاہے وزیر اعظم عمران خان ہو یا شہباز شریف ہو۔ کیا اسی طرح آڈیوز آتی رہیں گی؟ کیا اسی طرح سیاستدان بے آبرو ہوتے رہیں گے؟ اسی طرح پاکستان چلے گا؟ یا پھر ہم نے ایک ڈیموکریٹک جینون ایک ایسا معاشرہ اور ایسا ملک بنانا ہے جہاں پہ عوام فیصلے کریں گی؟ تو یہ ان سب کے ہاتھ میں ہے، یہ ان سب نے مل کے فیصلہ کرنا ہے، کوئی ایک فریق نہیں کر سکتا۔ سعید قاضی صاحب، کل میں نے سابق وزیر اعظم کا انٹرویو کیا اور میں نے ان سے پوچھا کہ بھئی اب آگے کے کیا آپ کے لائے عمل ہے؟ اس پہ انہوں نے کہا کہ میں 7 دنوں کے بعد تاریخ دوں گا کہ ہم نے دوبارہ کب وہ فائنل کال دینی ہے، یعنی کہ 7 دنوں کے بعد کوئی کال نہیں ہے، 7 دنوں کے بعد جب کال دینی ہے اس تاریخ کا اعلان کریں گے۔ اچھا، خان صاحب اس سے پہلے بھی بار بار کہہ چکے ہیں کہ آپ تیار رہیں، میں کوئی کال دوں گا، میں آپ کو الرٹ رہنے کا کہتا ہوں، لیکن وہ تاریخ دے نہیں رہے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ کس چیز کا انتظار ہے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ پس پردہ کوئی معاملات طے ہونے کا انتظار کر رہے ہیں، یا وہاں سے کوئی خان صاحب کو اچھا جو ہے وہ سگنلز آئے ہیں اس وجہ سے وہ تاریخ مؤخر پہ مؤخر کر رہے ہیں؟ دیکھیے ماریا، یہ تو کیرٹ اینڈ سٹک چلتا رہے گا۔ یہ تو جنگیں ملکوں کے درمیان ہو رہی ہوں تب بھی جو ہے وہ بیک ٹو رابطے ختم نہیں ہوتے۔ مگر ابھی آپ نے ایک اور بات کی جو بڑی اہم ہے، میں سمجھتا ہوں ابھی آپ جب قاضی صاحب کا سوال فریم کر رہی تھی، دیکھیں جو ریئل ایشوز ہیں، ہارڈ کور ایشوز ہیں، مثال کے طور پہ خان صاحب کو پرابلمز کیا آئیں گے؟ پہلا تو ٹھیک ہے، یہ ساری جتنی کھیل بساط بچھی ہوئی ہے ان کو ہٹانے کے لیے ہے، اور اسے ہٹائے نہیں جا رہے، اور اس طرح ہٹائے بھی نہیں جائیں گے، وہ لگے رہیں اپنا یہ جو بھی کر رہے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ جو سوال پوچھنے کا ہے، اور خان صاحب کو اپنے آپ سے بھی پوچھنا ہے اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کو بھی دیکھنا ہے جو سیکنڈ ٹیئر آف دی لیڈرشپ ہے، جو میں بار بار کہتا ہوں ہمیں محبت ہے آزادی سے، ہمیں آزادی چاہیے، مگر اس کو ذرا واٹر ڈاؤن کر کے مجھے ایکسپلین کر کے بتائیں آزادی کس چڑیا کا نام ہے، کیا ہے آزادی؟ اگر میں اس کو 69 کی تحریک کے ساتھ کمپیئر کروں، جب ذوالفقار علی بھٹو نے انتہائی ملیٹنٹ تحریک جہاں بنا لی تھی، تو اس میں آزادی بھلے انہوں نے لے کے دی نہیں دی، بٹرے ہوئے لوگ یا نہیں ہوئے، قطع نظر اس سے جو انہوں نے ڈاکیومنٹ لکھا تھا اس میں آزادی کی کچھ تعریف کی تھی، کھانا کھانے کی آزادی، روزگار کی آزادی، آپ کو صحت اور تعلیم کی آزادی، سر پہ چھت رکھنے کی آزادی، روٹی کپڑا اور مکان مانگ رہا ہے ہر انسان، یہ دیٹ از مسنگ۔ خان صاحب کی ایک نیشنلسٹ پاپولسٹ موومنٹ بن گئی ہے، نو ڈاؤٹ اباؤٹ دیٹ، اور اس کے تہ میں بھی تمام وہ معاشی محرومیاں اور وہ بٹریلز ہیں جو سکسیسو گورنمنٹ پچھلے 40-50 سال سے کرتی رہی ہیں۔ لیکن پرابلم کیا ہے؟ پرابلم یہ ہے کہ ایک پٹے ہوئے اکنامک ماڈل میں ہم بیٹھے ہیں جو نہ صرف یہاں پٹا ہوا ہے، برطانیہ میں بھی پٹا ہوا ہے، ذرا کھول کے دیکھیں کوئی اخبار وہاں ان کی حالت کیا ہو رہی ہے۔ تو بات یہ ہے کہ ایک تو کنکریٹائز کریں، جو اب کسان آئے ہوئے ہیں، کسان کو 36 روپے کا یونٹ مل رہا ہے، 35 روپے کا،
یہ یہاں سے چند کلومیٹر 65 پیسے کا مل رہا ہے، جس میں 24 گھنٹے میں سے 8 گھنٹے سبسڈی ہے، کوئی ایک پیسہ نہیں دینا پڑتا. یہی ساتھ ایک اور صوبہ ہے، کسی اور ملک کی اسٹیٹ ہے، جہاں پہ 80% لوگ بجلی کا بل نہیں دیتے کیونکہ 200 یونٹ فری ہے. یہی زمین ہے، یہی وہاں سورج چمکتا ہے. صحیح بات. اسی طرح ہمارے کسانوں کے ان کے دو دماغ نہیں ہے. until unless خان صاحب does not concretize his demands, تو میسز موبلائز، اور وہ تڑپ رہے ہیں میسز، وہ آنا چاہتے ہیں، وہ اپنی ڈیمانڈز میں بھی آنا چاہتے ہیں. یہ لیکن یہ مڈل کلاس کے جو ایشوز ہیں وہ اب نہیں چلیں گے. آپ کو ان کو کنکریٹ کرنا، ٹھیک ہے لوگ آپ کے ساتھ آ گئے ہیں اور ان کے پلے تو کچھ بھی نہیں ہے جو آپ کو ہٹانا چاہ رہے ہیں. وہ ہر چیز کلمزیلی اور کرتے ہیں، وہ they only make look themselves ridiculous. میں تو خود حیران ہوں سعید صاحب کہ جہاں اس وقت ڈار صاحب جو تھے ان کا کام ہے اکانومی کے اوپر بات کرنا، اور پچھلے جو ٹینیور میں اطر وہ تو کبھی میں نے ان کی بہت ہی کم کوئی پریس کانفرنس، بجٹ کی تقریر ہوتی تھی اور اگلے سال وہ بجٹ تقریر پہ ہی نظر آیا کرتے تھے. ٹیلی ویژن کے اوپر بہت کم انٹرویوز دیے انہوں نے، وہ بھی بجٹ کے بجٹ ہی وہ آتے تھے، وہ ٹی وی پہ آیا ہی نہیں کرتے تھے. اور کل ان کو وہ فیس بنایا ہوا تھا اس پوری پریس کانفرنس کا جو اس سائفر اور آڈیو لیکس کے حوالے سے کرنی تھی. ڈار صاحب کو بڑا منا کے بقور مریم بی بی پاکستان لے کر آئے تاکہ وہ ان کے اکانومی کے مسئلے سالو کریں. کھینچ تان کی اب نوبت یہ آ گئی ہے کہ کل پوری صف اول کی قیادت کو بیٹھنا پڑا اس ایک ایشو کے اوپر. اور ویسے اس ایشو پہ مجھے پیپلز پارٹی کی بڑی گہری قسم کی ایک غیر حاضری اور خاموشی نظر آ رہی ہے. یہ خالی میں نے ہی فیل کی ہے یا آپ کو بھی لگ رہا ہے؟ آئی تھنک یہ جو غیر حاضری ہے یہ بڑی ڈیلیبریٹ ہے. یہ مولانا کی طرف سے بھی نظر آ رہی ہے، اس لیے کہ جو بجلی بڑھا رہے ہیں قیمت، جو پٹرول کی قیمت بڑھا رہے ہیں وہ ہیں نون لیگ کے وزراء. جو غریبوں میں پیسے بانٹ رہے ہیں وہ شازیہ مری صاحبہ ہیں، وہ تو پیپلز پارٹی والے ہیں. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام بھی ریسٹور کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں. تو جب وہ الیکشنز میں جائیں گے وہ کہیں گے ہمارے پاس تو جناب اسپیکر شپ تھی، یہ چیزیں تھی وہ ہم کرتے رہے، یہ مہنگائی وغیرہ تو نون لیگ کا کام تھا. تو وہ میرے خیال میں اس سلسلے میں بھی اپنی تھوڑی سی پلاننگ کر رہے ہیں. لیکن یہ جو آپ نے ڈار صاحب کا ذکر کیا، دیکھیں ڈار صاحب کو جس طریقے سے لایا گیا ہے، جس طرح وزیر اعظم صاحب ایک ہفتے کے اندر 2 دفعہ لندن گئے، خصوصی طیارے کے اندر ان کو بٹھا کے لائے، ساتھ ان کے صاحبزادے کو بھی، مفتاح صاحب کو ساتھ نہیں لے کے آئے، مفتاح کو ادھر ہی چھوڑ دیا، وہ بعد میں فلائٹ لے کے پہنچے. تو اس سے آپ کو نظر آتا ہے نا کہ ڈار صاحب بڑے جتنے چاہ سے ان کو لایا گیا، یقیناً ان سے امیدیں بھی بہت زیادہ ہیں. اب آپ نے ذکر کیا کہ وہ اکانومی کے اوپر زیادہ بات نہیں کرتے، بہت ساری دیگر چیزوں کے اوپر بھی ڈار صاحب نے کوئی اپنا زیادہ موقف نہیں رکھا، کبھی کبھی وہ پارلیمنٹ میں آتے ہیں. اب یہ وہ ایسا ہوتا کیوں ہے کسی کی بھی حکومت میں؟ یہ لوگ جینونلی یہ سمجھتے ہیں ماریا کہ عوام سے یہ اپنی طاقت نہیں لیتے. جب آپ کو یہ پتا ہو کہ ان سے مجھے طاقت ملتی ہے پھر تو روز آپ ان کے سامنے آئیں گے. ان کے سامنے آنے کا مطلب ہے کہ پھر آپ روز پارلیمنٹ میں آئیں گے، ان کے نمائندوں کے سامنے آئیں گے. یہاں پہ تو جو ممبران پارلیمنٹ ہیں ان میں سے کچھ کی ڈیوٹی صرف اتنی ہوتی ہے کہ آپ نے میڈم کی تصویریں کھینچنی ہیں. یہ المیہ ہے، یہ ایک ڈسکنیکٹ ہے عوام کے اندر اور اشرافیہ کے اندر. یہاں پہ اگر انصاف کی بات ہو، اکانومی کی بات ہو، جس چیز کی بھی بات ہو، سب سے پہلے اس میں اشرافیہ کا جو آپ کو کہہ سکتے ہیں مفادات کو لک آفٹر کیا جاتا ہے. چھٹی والے دن عدالت لگے، خان صاحب کو ضمانت مل جاتی ہے، میاں صاحب جیل سے اٹھ کے لندن چلے جاتے ہیں. کیا عام بندے کو یہ ساری سہولتیں میسر ہیں؟ تو میرے خیال میں حقیقی آزادی جو لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ حقیقی آزادی کیا ہے، آئی ڈونٹ نو خان صاحب کے ذہن میں کیا ورژن ہے. میرے ذہن میں تو حقیقی آزادی کا ورژن یہ ہے کہ جس دن پاکستان کا ہر شہری اتنا ہی معتبر ہوگا جتنا کوئی بھی پاکستان کا لیڈر. بہت شکریہ، بہت شکریہ. اطہر کاظمی موجود تھے، سعید قاری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بریک پہ جائیں گے، جب واپس آئیں گے پاکستان جیسا ملک جہاں گزشتہ 4 سالوں میں 6 وزرائے خزانہ آئے ہوں تو وہاں پر اکانومی کی یہ حالت ہو جو آج ہے، اگر ایسا نہیں ہوگا تو پھر کیا ہوگا؟ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ایک ایسا ملک جہاں پر 4 سالوں میں 6 وزیر خزانہ آئے ہوں، اس ملک کی جو پولیٹیکل اکانومی کے ساتھ ساتھ جو باقی اشاریے ہیں ان کی کیا صورتحال ہوگی، یہ سمجھنے کے لیے کسی راکٹ سائنس کی ضرورت نہیں ہے. یہ بچہ آپ کو بتا سکتا ہے کہ جب پولیٹیکل اور اس کے نتیجے میں اکنامک سٹیبلٹی نہیں ہوتی تو پھر ان قوموں کے ساتھ ہوا کیا کرتا ہے. اور پاکستان بھی گزشتہ کئی سالوں سے ایسی ہی صورتحال سے دوچار ہے. آپ کو بتاتے ہیں کہ پچھلے 4 سالوں میں جو 6 وزیر خزانہ آئے ہیں ان کا ٹینیور کتنا رہا، اور اب جو ہے موجودہ تبدیلی جس میں مفتاح صاحب گئے ہیں اور دوبارہ اسحاق ڈار صاحب آئے ہیں
اس سے کیا فرق پڑے گا معاشی پالیسیز کے اوپر. لیکن آغاز کرتے ہیں اسد عمر صاحب کو 20 اگست 2018 تا 18 اپریل 2019 اس ملک کا وزیر خزانہ ہونے کا اعزاز حاصل رہا. تو پہلا ٹینیور تو ان کا تھا جی پی ٹی آئی کے دور میں. اس کے بعد ان کو تبدیل کیا گیا. 1 سال سے بھی کم مدت کے اندر ایک اور وزیر خزانہ لایا گیا, حفیظ شیخ صاحب, 18 اپریل 2019 تک, اور اس کے بعد وہاں سے لے کر 29 مارچ 2021 تک. سو اسد عمر صاحب سے زیادہ سروائیو کر گئے حفیظ شیخ صاحب. اس کے بعد حماد اظہر صاحب آئے. حماد اظہر صاحب شاید اس ملک کی تاریخ کے سب سے شارٹ ٹرم وزیر خزانہ ہیں, جن کو صرف چند ہی دن بلکہ بمشکل کچھ ہفتے وزیر خزانہ رہنے کا اعزاز حاصل رہا. 29 مارچ سے 16 اپریل 2021 میں یہ آئے ایک چھوٹی سی شارٹ سٹنٹ کے لیے, شاید بطور سیٹ وارمر. پھر شوکت ترین صاحب آتے ہیں 17 اپریل 2021, ان کو لایا جاتا ہے, اور پھر 11 اپریل 2022 تک وہ رہتے, تقریباً 1 سال, کیونکہ اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کی جو حکومت ہے وہ ختم ہو گئی تھی. تو 1 2 3 4 وزرائے خزانہ ہیں وہ پی ٹی آئی کے دور حکومت میں رہے. آگے بڑھتے ہیں جی. پھر ایکسپیرینس ٹیم آئی جن کو ہمیشہ سے اکانومی چلانے کا بڑا تجربہ ہے, یہ وہ کلیم کرتے ہیں. اس مرتبہ اسحاق ڈار صاحب کی چونکہ اویلیبلٹی نہیں تھی تو مفتاح اسماعیل صاحب کو یہ قلمدان دیا گیا. 19 اپریل 2022 سے 27 ستمبر 2022 تک مفتاح اسماعیل صاحب جو تھے وہ وزارت خزانہ دیکھتے رہے, لیکن اس دوران ان کی قیادت ان سے خوش نہیں تھی. وہ اپنے ہی پارٹی کے اندر لوگوں کو نہیں کنونس کر پائے کہ وہ ایک کمپیٹنٹ وزیر خزانہ ہے. اور پھر ہم نے دیکھا کہ 28 ستمبر 2022 کو اسحاق ڈار صاحب کی دوبارہ واپسی ہوتی ہے, اور یوں ہمارے ملک کو 4 سالوں میں جو چھٹا وزیر خزانہ وہ نصیب ہوتا ہے. اب صورتحال یہ ہے کہ اس پورے 5 سے 6 مہینے کے اندر اگر ہم آپ کو انفلیشن ریٹ دکھائیں تو وہ بڑا تیزی سے جمپ کیا ہے, آلموسٹ ڈبل سے بھی زیادہ یہ ہونے کے قریب ہے. سو جو تسلسل نہیں ہے معاشی پالیسیز کا, اور اس کے نتیجے میں جو سیاسی ایک انسٹیبلٹی ہے, اس کے نتائج آپ دیکھ رہے ہیں, نمبرز میں ریفلیکٹ کر رہے ہیں. اب صورتحال یہ ہے کہ ایک سروے رپورٹ آئی ہے افسوس کی, اس پہ وہ کہتے ہیں, انہوں نے سوالات پوچھے کچھ لوگوں سے, اور سروے کے جو نتائج ہیں وہ کافی مایوس کن ہیں, دو شاکنگ نہیں ہیں کیونکہ ایسا ہی کچھ متوقع تھا. 77% پاکستانی سمجھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں معاشی حالات مزید خراب ہوں گے. 61% پاکستانی سمجھتے ہیں کہ وہ معاشی لحاظ سے مزید کمزور ہو جائیں گے. 93% پاکستانی سمجھتے ہیں کہ موجودہ معاشی حالات کے پیش نظر وہ کہیں بھی سرمایہ کاری نہیں کریں گے. یہ بڑا ہی ڈسکریجنگ بات ہے. اور 47% پاکستانی سب سے زیادہ اس وقت مہنگائی کی وجہ سے پریشان ہیں. تو جی یہ ہے پوری صورتحال پاکستان کی اکانومی کی کہ جو جس میں تسلسل نہیں ہے, اور پھر جو ایکسپیریمنٹ ہے وہ بھی کیا جاتا ہے. حکومتوں کو سمجھ نہیں آتی کہ انہوں نے کس ڈائریکشن میں پورے معاملے کو لے کر جانا ہے. 4 وزرائے خزانہ پی ٹی آئی کے تھے, وہاں پہ وہ ڈائریکشن اور سمت طے کرتے رہے. 2 وزرائے خزانہ 6 ماہ میں پی ایم ایل این کے ہو گئے ہیں. مفتاح اسماعیل صاحب اور اسحاق ڈار صاحب بالکل پولر اپوزٹ ہیں پالیسی وائز ایک دوسرے سے. بات کریں گے ہمارے ساتھ اشفاق حسن صاحب, ہمارے معاشیات. بہت شکریہ سر میں جوائن کرنے کے لیے. تو پہلے تو یہ بتائیے کہ کوئی اور ایسا ملک ہے آپ کی نظر میں, شاید میرا چونکہ اس حوالے سے آپ سے کم تجربہ ہو, جہاں پہ اتنی جلدی وزیر خزانہ بدلے جاتے ہیں سر چند ماہ کے بعد. کیا مسئلہ ہوتا ہے؟ کیا کوئی نیا وزیر خزانہ جب آتا ہے تو کیا وہ بالکل کوئی ریڈیکل شفٹ کرتا ہے پالیسی کے اندر کہ جو پچھلے والا نہیں کر رہا ہوتا؟ دیکھیے پاکستان غالباً ان چند ملکوں میں ہوگا جس میں باقی جو اگر پاکستان کے علاوہ دیکھیں تو وہ افریقہ کے وہ ممالک جس کو ہم ہائیلی انڈیٹڈ پور کنٹریز کہتے ہیں, ہپک انیشیٹو کنٹریز, وہ ہو سکتے ہیں. اور آپ نے صرف 6 فائنانس منسٹر کا ذکر کیا, 4 گورنر اسٹیٹ بینک بھی بھول گئے آپ اس مدت میں. صحیح. اور تقریباً 8-9 کے قریب فائنانس سیکرٹری اور اتنے ہی چیئرمین FBR بھی آئے ہیں. یہ 4 جو کور ٹیم ہوتی ہے کسی بھی ملک کی معیشت کی, کہ ان کا ٹیکس اتھارٹی کا ہیڈ, ان کے وزارت خزانہ کا جو سیکرٹری ہو, ان کا فائنانس منسٹر ہو, گورنر سینٹرل بینک ہو. تو ہم نے سب چیزوں میں بڑی کافی بازی ہم اس معاملے میں تو لے کر گئے ہیں. تو دیکھیں بہت سمپل سی چیز ہے کہ جب
जो मईशत चलाने वाले हैं, अगर उनके अंदर स्टेबिलिटी ना हो तो मईशत में कैसे स्टेबिलिटी आएगी? ये तो बहुत सवाल है। दूसरी चीज ये है कि आपने सर्वे का जिक्र किया। देखिए, सर्वे क्या होता है? ये एक ग्राउंड रियलिटी को डिपेक्ट करता है, और मैं बहुत जमाने से कह रहा हूं कि इस वक्त आप बेस्ट ऑफ द बेस्ट दुनिया के लोगों को लाकर जो इकोनॉमिक्स में बड़ा मुकाम रखते हैं उनको पाकिस्तान में बैठा दें और ये माहौल दे दें उनको जहां पर सिवाय मारामारी के और कुछ ना हो रहा हो, तो वो क्या कर लेगा? कुछ भी नहीं कर सकता है। तीसरी चीज मैं आपको बता दूं कि हमारे जो टीचर थे जिनको 1980 का नोबेल इनाम मिला था इकोनॉमिक्स में, उनका नाम था लॉरेंस क्लाइन, यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया के वो प्रोफेसर थे। तो मेरे बड़े अच्छे टीचर भी थे और मेरे मेंटोर भी थे, मेरे थीसिस के सुपरवाइजर भी थे। तो जब मैं आ रहा था तो मैंने उनसे पूछा कि भाई कोई हमें गोल्डन वर्ड्स बताएं, तो उन्होंने यही कहा था कि देखें, मुल्क की मईशत को बेहतर होने में वक्त लगता है और उसको खराब होने में भी वक्त लगता है। अगर कोई चीज ओवरनाइट बेहतर हो जाए, ओवरनाइट खराब हो, तो समझ लें कि वो कोई उसे खराब कर रहा है या कोई इसको बेहतर करने की कोशिश कर रहा है अचानक से। ये इसकी इकोनॉमी से इसका कोई ताल्लुक नहीं होता है। अभी आपने देखा कि रिसेंटली हमारा एक्सचेंज रेट 240 के करीब पहुंचा हुआ था, वहां से एकदम 200 पता नहीं 26 या 28 पे अचानक आ गया, और तेल की कीमतें भी कम कर दी गई पाकिस्तान में। तो ये जो चीजें अचानक होती है, तो मेरे टीचर के कॉल के मुताबिक ये होती नहीं है, ये की जाती है। सही। लिहाजा इसके पीछे भी चक्रात है, इसको इतना सिंपल तरीके से ना ले लें। अगर आप मजीद सवाल करेंगे तो जी अशफाक साहब, तो थोड़ा सा ना मैं ये समझना चाह रही हूँ, जैसे आपने बताया जी कि गवर्नर स्टेट बैंक भी बदले गए, एफपीआर चेयरमैन भी बदले गए, फिर वो जो सेक्रेटरीज भी बदले गए, ये बदल के क्या फर्क पड़ता है? फॉर एग्जाम्पल, अगर इतनी क्विकली तब्दीली करते हैं, क्या जो पहला शख्स है वो डिलीवर नहीं कर पा रहा होता, उसकी जो पॉलिसी है उसको क्या मुकम्मल तौर पर टाइम नहीं दिया जाता, इसलिए हम उसके सम्राट नहीं देखते, या फिर ये पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट्स भी बहुत ज्यादा होती हैं, इस वजह से भी इनको तब्दीली की जाती है, या कोई और वजूहत होती है? बिकॉज इतने गवर्नर स्टेट बैंक, इतने चेयरमैन एफपीआर और सेक्रेटरीज की तब्दीली, जैसे आपने पॉइंट आउट किया, मेरी समझ से बाहर है। चलें, अगर आपको वजीर किसी पॉलिटिकल रीजन से तब्दील करते हैं, तो ये जो टेक्निकल लोग हैं ये क्यों तब्दील होते हैं बार बार? देखिए, इससे बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं और इससे बहुत सारे एक्टर भी होते हैं। एक तो ये है कि जब मुल्क का जो भी चीफ एग्जीक्यूटिव है, वो जब अंडर प्रेशर आ जाता है कि चीजें बेहतर नहीं हो रही हैं, तो वो अपनी टीम को बदलना शुरू कर देता है। कभी किसी को लाके देखता है, कभी किसी को लाके देखता है कि शायद कोई हालात में बेहतरी हो जाए। तो इसलिए आपको बहुत मतलब काफी क्विक आपको टर्नओवर नजर आएगा फाइनेंस सेक्रेटरी में, या गवर्नर स्टेट बैंक में, या एफबीआर के चेयरमैन में, या इवन फाइनेंस मिनिस्टर में। दूसरा होता है कि बाहर से, क्योंकि हमारा मुल्क इतना कमजोर हो चुका है कि बाहर से बहुत इंटरफेरेंस होते हैं। फिर लोग हेलीकॉप्टर से उतारे जाते हैं, यहाँ पर उतारा जाता है उनको ताकि वो चीजों को खराब करें, तो वो खराब करते हैं आके। आपने खुद देखा, जितने भी लोग बाहर से हेलीकॉप्टर से उतारे गए हैं, उन्होंने चीजों को इतना ज्यादा खराब कर दिया है कि पाकिस्तान को अभी कम से कम 5 से 7 साल लगेगा उसको रिकूप करने में। तो ये भी होता है। फिर कहीं पर बहुत सारे इंटरेस्ट ग्रुप होते हैं जो प्राइम मिनिस्टर पे हावी हो जाते हैं, इंटरेस्ट ग्रुप कि सर अगर ये नहीं किया तो वो नहीं ऐसा खराब हो जाएगा, अगर ये नहीं किया तो वो खराब हो जाएगा, तो लिहाजा इसको बदलें, वो फला शख्स बड़ा अच्छा है, वो आएगा तो काम बेहतर कर देगा। वो जिस फला शख्स का जिक्र कर रहे होते हैं उनके साथ उनके मामलात की सेटिंग हुई होती है पहले से। जब वो आएगा तो जो उनको लेकर आए वो उनके लिए काम करता है। तो बहुत सारे फैक्टर होते हैं जिसकी वजह से देखिए, इसमें सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है लीडरशिप। लीडरशिप अगर मजबूत है, लीडरशिप को अपनी टीम पे कॉन्फिडेंस है, तो वो बार बार तब्दील नहीं करेगा। सही। अशफाक साहब, इस पे हमने देखा, देखिए जो पीटीआई के तो 4 वज़राए खजाना बदले गए ना, उसमें असद उमर साहब, उनकी अपनी कोर टीम थी पीटीआई की, हफीज शेख साहब भी बाहर से लाए गए, शौकत तरीन साहब भी इनिशियली पीटीआई में नहीं थे, ये फराहम किए गए पीटीआई को। हमाद अजीज साहब कुछ सीट वार्मिंग के तौर पे वो बैठे रहे। तो ये जो इनके जो 2 वज़राए खजाना थे, ये तो उनको फराहम किए गए थे। पीएमएलएन का प्रॉब्लम यह है कि इनके पास तो पूरी एक लाइन लगी हुई थी लोग जो कैंडिडेट से वजीर खजाना के, बट दे चोज मिफ्ता इस्माइल।
अच्छा, 6 महीने बाद उन्हें तब्दील कर दिया, डार साहब लेकर आ गए। अब ये लोग अपेरेंटली हैं तो एक्सपीरियंस्ड बकौल इनके, तो इनको तजर्बे करने की क्या जरूरत पड़ गई फिर? इनके पास तो लाइनअप भी है, इनके पास तो लोग भी हैं, एक लॉन्ग टर्म वजीर खजाना लगाएं। देखें, बात आपको बहुत अच्छा, ये सवाल अच्छा हुआ आपने सवाल कर लिया। देखिए, मिफ्ता इस्माइल साहब वॉज नेवर द कैंडिडेट फॉर फाइनेंस मिनिस्टर। ये एक स्टॉप गैप अरेंजमेंट था। जब शहबाज शरीफ साहब वजीर खजाना बने, वजीर आजम बने, तो डे 1 से ये था कि इसहाक डार साहब वापस आएंगे और वो वजीर खजाना बनेंगे। लेकिन इसहाक डार साहब के आने में अभी बहुत सारे मामला तय नहीं हो पा रहे थे। जोर मेरा है मामला तय पाने पे, इसको अंडरलाइन कर लें, इसको ज्यादा मैं एक्सप्लेन नहीं करूंगा। नहीं, समझ गए मेरा ख्याल है, सुनने वाले समझ गए हैं, बहुत स्मार्ट है हमारे व्यूअर्स। बिल्कुल। तो मामला तय नहीं पा रहे थे, तो टिल सच टाइम के मामला तय पा जाएं और उनकी सेफ एंट्री हो, कोई उन्हें हाथ ना लगाए, कोई गारंटी तो देगा ना, यहां तक कि जी आप आएंगे तो आप बिल्कुल न जेल जाएंगे न कुछ जाएंगे, सीधे आप ऐवान सदर जाएंगे और फिर जाके वहां पर ओहदे का हलफ लेंगे आप। तो इसके लिए वक्त लगा, काम हो रहा था पीछे से। तो जब मामला तय हो गए तो वो वापस आ गए टिल सच टाइम, क्योंकि पता नहीं था कि कितना वक्त लगेगा। तो मिफ्ता इस्माइल साहब को एक इंटरम अरेंजमेंट के तौर पे सीट वार्मर कह लें आप, इनके लिए भी लाया गया था। उसके बाद ये हुआ कि इनके पार्टी के अंदर में भी बहुत वो थी कि कुछ लोग मिफ्ता इस्माइल साहब को नहीं चाहते थे, कुछ डार साहब को सरदार चाहते थे लोग कि डार साहब आ जाए, काफी तजुर्बाकार है इस मामले में। तो चीजों को खराब किया गया। मैं बहुत मरतबा इंटरव्यू में आपके यहाँ भी ये बात कह चुका हूं कि अप्रैल के बाद चीजों को खराब किया गया है जानबूझकर। तो ये जो जून जुलाई से जब हमारा एक्सचेंज रेट नीचे जाना शुरू हुआ बुरी तरीके से, और उसने मुल्क पे कर्जों का बोझ चढ़ा दिया, मुल्क पे इन्फ्लेशन जो है आज उसकी वजह से बहुत हद तक कंट्रीब्यूशन एक्सचेंज रेट का है। तो ये जानबूझकर किया गया है मिफ्ता इस्माइल साहब को एक नाकाम वजीर खजाना साबित करने में। दूसरी चीज ये है कि तेल की कीमतें 100-125 से गिरते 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 ये नीचे की तरफ आ रही थी। ये अब $88-89 बैरल पे है। मैं ब्रेंट की बात कर रहा हूं। लेकिन मिफ्ता इस्माइल साहब को नहीं कहा गया कि इजाजत नहीं थी, उन्हें इजाजत नहीं थी। हाँ। क्योंकि ये रखा गया था जब हमारे मौजूदा वजीर खजाना साहब जब लंदन से चलते हैं तो यहां पर मार्केट को इशारा होता है, क्योंकि ये जो नीचे एक्सचेंज रेट को नीचे लेके जाया गया है, मैं बार बार कह रहा हूं, इस पे कमर्शियल बैंक इन्वॉल्व थे। जी सर, 27 अरब का सर इस पे पूरा घपला हुआ है। खैर उसके ऊपर भी इन्वेस्टिगेशन होगी। इसमें फॉरेक्स एसोसिएशन वाले भी शामिल थे। फिर तब दार साहब चले तो उन्होंने कहा कि भाई मैं आ रहा हूं, ठीक करो इसको। आप देखिए उनके पहुंचते ही धड़ाधड़ ठीक हो गया। तो चीजों को खराब किया गया था, अब चीजों को ठीक किया जा रहा है। बहुत शुक्रिया अशफाक साहब, ये जो आप पूरी सूरत हाल बता रहे हैं इससे तो यही तय होता है कि इकोनॉमी कहीं हमारी बैक एंड पे चली जाती है और जो सियासी मफादात है, पॉलिटिकल पोस्चरिंग है, जो सियासी स्लोगन है वो आगे होते हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान की जो माशी हालत है वो इस नहज तक पहुंची है। बहरहाल जी, ऐसा मुल्क जहां पे 4 साल में 6 वजीर खजाना बदले गए हों, उसमें जहां हम खड़े हैं हमें यहीं खड़े होना चाहिए था। ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे तो हालात बहुत मुश्किल हैं। इकोनॉमी से जुड़े सवालात तो हमने जो उसके जवाब लेने की कोशिश की, लेकिन इस दौरान भी हुकूमत अपने खराजात बढ़ाती जा रही है। जो वुज़रा हैं, जो काबीना है, जो मुशीर हैं, जो मुआवनीन हैं, उनकी कुल तादाद मिलाकर लगता है बहुत जल्दी सेंचुरी को छू लेगी। ब्रेक के बाद पे बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। हमारे मुल्क में जो इस वक्त माशी हालात हैं वो किसी से ढके छुपे नहीं हैं। एक कोलिशन गवर्नमेंट है, ये हमें मालूम था कि बड़ी मुश्किल से कोलिशन गवर्नमेंट्स को में सबको मुतमिन किया जाता है, लेकिन मौजूदा हुकूमत की काबीना का हजम इतना बड़ा होगा शायद इसका किसी को अंदाजा नहीं था। बहरहाल वजीर आजम शहबाज साहब की जो काबीना है वो 74 रुकनी हो चुकी है। ये अभी तक पाकिस्तान की तारीख की सबसे बड़ी काबीना है। इस इत्तेहादी हुकूमत की काबीना का ब्रेकडाउन आपको बताते हैं। 35 विफाकी वजीर हैं, 7 वजीर ममलिकत हैं, 4 मुशीर हैं और 28 मुआवनीन खुसूसी हैं। इसमें अब नून लीग का कितना हिस्सा है
वफाकी वुज़रा नून लीग के 14 हैं, वजीर ममलिकत 3 है, मुशीर 1 है, मुआवने खुसूसी 10 हैं। दूसरे नंबर पर पीपल्स पार्टी को अकोमोडेट किया गया है। वफाकी वुज़रा की तादाद 10 है, वजीर ममलिकत 2 हैं, मुशीर 1 है, मुआवने खुसूसी 6 है। बलोचिस्तान अवामी पार्टी को जो है वफाकी वजीर का ओहदा 1 दिया गया है, वजीर ममलिकत 1, मुआवने खुसूसी 1। जमीयत उलमा इस्लाम फे जो है उनके हिस्से में 4 वफाकी वुज़रा आए हैं मौलाना साहब की अपनी पार्टी की। उनका जो वजन है उसके मुकाबले में माशाल्लाह मौलाना साहब ने बड़ा अच्छा इसमें अपना हिस्सा लिया है। बलोचिस्तान नेशनल पार्टी में वफाकी वजीर 1 है, वजीर ममलिकत 1 है। दीगर वफाकी वुज़रा में MQM के 2 वजीर, काफ लीग के 2 वजीर, जमहूरी वतन पार्टी के 1। दीगर मुशीरान भी हैं। अहद चीमा साहब जो हैं उनको मुशीर बनाया गया है, ओन चौधरी साहब को मुशीर बनाया गया है। तो ये है जी इस वक्त सूरत हाल वफाकी काबीना की, जो कि अभी 74 तक पहुंची है। हो सकता है कि इसमें मजीद इजाफा भी हो। जब महंगाई के हवाले से जब हुकूमत उठाते ही शहबाज शरीफ साहब ने बड़ी एक रियलिस्टिक पिक्चर बताई थी और उस वक्त उन्होंने बताया था ये 28 मई 2022 को कि महंगाई कर्जे इतने अरूज पे थे। उस वक्त मुल्क की मईशत की सूरत हाल क्या थी, जरा शहबाज साहब की ही जबानी सुनिए। हमने हुकूमत संभाली तो हर शोबा तबाही की दास्तान सुना रहा था। ऐसी तबाही मैंने पहले कभी नहीं देखी। महंगाई अरूज पर थी, रोजगार माशी सरगर्मियां खत्म होकर रह गई थी। पाकिस्तान के कर्ज में 20,000 अरब रुपए से ज्यादा का इजाफा हुआ। IMF से मुआहिदा आपने किया, हमने नहीं। मुल्क को इस माशी दलदल में आपने धसाया। तारीख के बदतरीन कर्ज के नीचे आपने दफन कर दिया। लोड शेडिंग के अंधेरे आप वापस लाए, हमने नहीं। उसके बाद कुछ कॉस्मेटिक मेजर्स लिए गए कि जाहिरी तौर पे कि भाई हम अपनी कॉस्ट कंट्रोल कर रहे हैं, हम ज्यादा खर्चे नहीं कर रहे हैं। किन इकदामात पर आते ही फिर इन्होंने पाबंदी आयद की थी। ये 7 जून की बात है। सरकारी गाड़ियों की खरीदारी पर, सरकारी हुकाम के बैरून मुल्क इलाज पर, सरकारी दफातर में लंच डिनर हाई टीज, वुज़रा के गैर जरूरी बैरून मुल्क दौरे, सरकारी दफातर के लिए फर्नीचर की खरीदारी। हमें बताया गया कि नई आसामियों पर भर्तियां, सरकारी इमारतों की गैर जरूरी तजीनो आराइश, सरकारी दफातर के लिए नई मशीनें, इन सब की खरीदारी पे पाबंदी आयद की गई है। ये भी बताया गया जी कि हफ्ते की छुट्टी को बहाल किया गया। सरकारी फ्यूल अलाउंस में 40% कटौती की गई। फिर सिक्योरिटी की गाड़ियों में 50% कमी की गई। वर्चुअल इजलास बुलाने की बात की। निजी कंपनी के मुलाजिम को घर से काम करने की हिदायत देने की बात की। जो किफायत शारी मुहिम जिसका नाम लिया गया था उस पर अमल दरामद के लिए एक 10 रुकनी कमेटी भी बनाई गई थी जो जून से इन पर अमल दरामद कराने की पाबंद थी। फिर क्या हुआ? फिर ये हुआ जी कि शहबाज साहब ने 7 मई को आकर एक और अहम ऐलान किया। उन्होंने कहा कि उनको अपने कपड़े भी बेचने पड़ेंगे तो वो इस मुल्क का कर्जा उतारेंगे। जो कीमत पंजाब में होगी अगले 2 दिनों में वो पता चल जाएगा आपको। यही कीमत मैं दरखास्त करूंगा चीफ मिनिस्टर साहब से कि यही कीमत रखें। नहीं रखेंगे तो फिर मैं अपने कपड़े बेचूंगा और आपको मैं आटा मुहैया करूंगा। कपड़े बेच के आटा लेने वाला इनका कॉल बड़ा ये मशहूर हुआ था। विफ्ता इस्माइल साहब इसको एक और कदम आगे और ले गए। उन्होंने 7 जून को कहा कि भाई एक ही रोटी है, सब भाइयों ने खानी है, तो 1/4 जो है वो हर भाई इसमें से खा ले, यानी कि अपना पेट काटें और अपना पेट काटे अपने खर्चे कम करें। यही कहना चाह रहे थे, सुनिए। 4 भाई हैं और अगर 1 रोटी है तो सबको मिलकर 1/4 उसकी खानी है, 1/4 उसकी खानी है और इंशाअल्लाह ताला जब 4 रोटी आएंगी तो फिर पूरी रोटी खाएंगे। मुसद्दिक मलिक साहब ने 30 मई 2022 को फिर हमें बताया कि इतनी ज्यादा बुरे हालात हैं कि हमारे पास तो जहर खाने के भी पैसे नहीं हैं। अब याद रखिए कि ये 74 रुकनी काबीना है जिसके बारे में हम आपको बता रहे हैं कि ऐसे कई मुशीरान हैं जिनके पास पोर्टफोलियो ही नहीं है। ऐसे भी लोग हैं 25 के करीब कि जिनके पास कोई कलमदान नहीं है। वो क्या करते हैं, उनकी क्या जिम्मेदारी है, किसी को कुछ मालूम नहीं है। लेकिन बहरहाल जो बराआत है, जो स्टेटस है उनका, वो एक वफाकी वजीर के बराबर ही है। अच्छा, इस पर एक और इंटरेस्टिंग बात है कि जो रूल्स हैं बिजनेस के उनको सबको फॉलो किया गया है और ये ख्याल रखा गया है कि भाई उसमें कोई पेपर वर्क में कमी ना आए। बहरहाल इस वक्त सूरत हाल है जी कि मुल्क में तारीख का बदतरीन सैलाब आया है। हुकूमत खुद कहती है कि सैलाब के ऊपर ध्यान दें, ये सियासत मत करें। और DW कहता है जी
کہ 28 اگست تک کے جو ان کے سامنے آئے ہیں فگرز، وہ کہتے ہیں کہ جی پاکستان کا 1/3 حصہ جو ہے وہ زیر آب ہے. بائیڈن صاحب کہتے ہیں کہ پاکستان موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے بہت بری طرح سے اس پہ ہٹ ہوا ہے. پوری دنیا ہمیں کہہ رہی ہے کہ ہمارے جو معاشی حالات ہیں وہ برے ہیں. انٹونیو گوتریس صاحب نے، جو کہ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل ہیں، انہوں نے خطاب کیا. انہوں نے یہ بات کہی کہ جی پاکستان کے اندر اس وقت شدید سیلاب ہے اور ایک معاشی ایمرجنسی جو ہے وہ نافذ کرنے کی ضرورت ہے. شہباز شریف صاحب نے ہمیں خود بتایا، ان کو اخباری تراشا دکھاتے ہیں کہ $30 ارب جو ہے اس کا پاکستان کو اس وقت نقصان ہوا ہے. وہ خود کہتے ہیں وزیر اعظم صاحب کہ ایسی تباہی نہ انہوں نے دیکھی، اس سے پہلے ان کے وہم و گمان میں نہیں تھا کہ پاکستان میں اس لیول کا کوئی نیچرل کلیمٹی آئی ہو. کیا کہا تھا وزیر اعظم صاحب نے، سنی. جو بارشی سیلاب نے ایک تباہی مچائی ہے وہ شاید دیکھتی آنکھ نے پہلے کبھی ایسا دل خراش منظر نہیں دیکھا تھا. ایسی کلائمیٹ انڈیوسڈ تباہی شاید ہی اس کرۂ ارض میں کہیں واقع ہوئی ہو. پاکستان معاشی ڈیفالٹ کے دہانے جا پہنچا تھا. مہنگائی اپنے عروج پہ ہے، جسے کہتے ہیں کہ سر مڈاتے اولے پڑے. IMF نے ہمیں آڑے ہاتھوں لیا اور ناک سے لکیریں نکلوائیں. جی ایک ایسی کابینہ کے وزیر اعظم ہیں جو ہمیں بتا رہے ہیں کہ کتنے برے حالات معیشت کے، کتنا بڑا سیلاب آیا ہوا ہے. IMF کس طریقے سے ہمارے سر پہ چڑھا ہوا ہے، اپنی شرطیں منوا رہا ہے، ناک کی لکیریں نکلوا رہا ہے. لیکن نہیں، ہم ہر ہفتے 2 ہفتے بعد کابینہ کے اندر 1 یا 2 لوگوں کا اضافہ کرتے ہیں اور ہم نے 74 تک اس کی تعداد بڑھا دی ہے. اخباری آپ کو ہم دکھاتے ہیں ایک تراشا جہاں پر یہ اس ملک کی مہنگائی جو ہے تاریخ کی بلند ترین سطح پر ہے، اور دائرہ شماریات یہ فگرز دے رہا ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی جو مہنگائی اس وقت ملک کی بلند ترین سطح پہ ہے، یہ 1 ستمبر کی ڈیٹ ہے. اس وقت ملک میں ادارہ شماریات جو کہ حکومت کے خود ایک ذیلی ادارے کے نیچے سے یہ سروے آتا ہے، وہ اس بات کے بارے میں کہہ رہا ہے. بنیادی دوائیوں کی اس وقت ملک میں کمی ہے. اس کے علاوہ جو پیناڈول جیسی بالکل بیسک دوائی ہے جو بہت زیادہ استعمال ہوتی ہے، اس کی قلت ہے. لیکن ہماری پرائیورٹیز کیا ہیں؟ ہماری پرائیورٹیز جی 2 ہی ہیں. ایک تو یہ کہ جلد از جلد ہم نے عمران خان صاحب کو یا نااہل کرنا ہے، یا گرفتار کرنا ہے، یا آرٹیکل 6 لگانا ہے، یا ان کو سلاخوں کے پیچھے ڈالنا ہے. اور ساتھ ساتھ ہر ہفتے یا 15 دن بعد کابینہ میں ایک نہ ایک فرد کی اضافہ کرنا ہے. ابھی تک 74 کے قریب تو ہمارے پاس یہاں پر وزراء ہو چکے ہیں، اور 28 میں سے 23 معاونین ایسے ہیں جن کے نام ہم آپ کو دکھانا چاہتے ہیں. کوئی بھی قلمدان ان کے پاس موجود نہیں. جو لیٹسٹ انٹری اس میں عرفان قادر صاحب کی ہے. اب یہ ظاہر سی بات ہے، یہ لوگوں کو اکوموڈیٹ کیا گیا ہے. اتنی بڑی کولیشن گورنمنٹ کے اندر سب لوگوں کو خوش رکھنے کے لیے وہ جو سارا بوجھ ہے اس کا وہ قومی خزانہ اٹھائے گا. لیکن ملک جو ہے اس وقت بدترین معاشی حالات سے گزر رہا ہے. ہم اپنے خرچے کم نہیں کریں گے اور وہ سارا جو بوجھ ہے وہ عوام پہ کنورٹ کر دیں گے. پروگرام کا ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ.